घर की पुरानी बेकार चीज़ें फेंकने से पहले ये वीडियो ज़रूर देख लीजिए। आज हम पुराने तौलियों, शॉपर और कपड़ों से ऐसे खूबसूरत और कारआमद चीज़ें बनाएंगे जो आपके किचन और घर दोनों की रौनक को बढ़ाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। इस तरह के पॉलीथीन बैग हम सब के घरों में मौजूद होते हैं। अगर इनसे कोई डेकोरेशन पीस बन जाए जो हमारी घर की किचन की खूबसूरती को बढ़ाए तो क्या ही बात है। आज हम एक नेचुरल चीज़ बनाएंगे जिसके लिए मैंने इस तरह के वाइट कलर के ट्रांसपेरेंट पॉलीथीन बैग ले लिए हैं। आप इसमें मैश बैग का भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने जी ऊपर नीचे से हैंडल्स को रिमूव कर लिया, नीचे वाले जोड़ को हटा दिया है, दरमियान में से हमने 2 हिस्से कर लिए हैं। अब बारी आती है इसमें कॉटन फिल करने की। अगर आप सफ़ेद रंग के मैश पैक यूज़ करेंगे तो फिर आप इनके अंदर कोई से भी कतरन भर सकते हैं, क्योंकि बाहर से तो वो नज़र आएंगे नहीं। अगर इस तरह से शॉपर यूज़ करें तो फिर तो आपको उसमें कॉटन फिल करनी पड़ेगी। पहले तो हमने इसको ऊपर से गिरा दे देनी है, बिल्कुल अच्छे से। धागे को भी काटना नहीं है, कुछ इस तरह से ऊपर से बलते रहना है धागे को। जहाँ से एक दफ़ा धागा गुजारेंगे फिर वहीं से दूसरी दफ़ा भी गुजारेंगे ताकि अच्छे से ग्रिप बन जाए और थोड़ा दब जाए कॉटन। बस जी इसी तरह करते हुए हमने कुछ इस तरह के डिज़ाइन बना लेने हैं। अब बिल्कुल लास्ट पे आके जो नीचे धागा है ना, जो नीचे हमारा जोड़ है वहीं पे आके हमने गिरा दे देनी है और बस एक्स्ट्रा धागे को हमने काट देना है और ऊपर वाले शॉपर को भी हमने यहाँ से हटा देना है। इसी तरह के हम बहुत सारे और तैयार कर सकते हैं जितनी आपको ज़रूरत हो। तो बस जी इसका ये थोड़ा सा डार्क करनी, प्योर वाइट पे भी मैंने वही तरीके से कॉटन भरी धागा लपेटा और ऊपर जो भी डिज़ाइन बनाने थे वो बना दिए। आपको समझ आ गई होगी यहाँ पे हम लेसन बना रहे हैं। पिछले दिनों ये सोशल मीडिया पे काफ़ी वायरल रहा। उन दिनों मैंने नहीं ट्राई किया क्योंकि बहुत सारे लोग पहले ही बना रहे थे। तो अब जो है सब ठंडे हो गए हैं, अब मैंने कहा मैं बना लेती हूँ। तो यहाँ पर कुछ इस तरह से हमने धागा बल लिया है, एक्स्ट्रा शॉपर को काट लिया है और यकीन करें इतना मज़े का ये काम है, बनाते हुए भी इतना खूबसूरत लग रहा होता है और बनने के ये बाद बिल्कुल ये नेचुरल लगता है। ये देखें जी, ये असली लहसुन है। असली लहसुन के ऊपर के जो बाल हैं वो हमने निकाल लेने। ये देसी लहसुन है। जो हम बाज़ारी लहसुन लेते हैं फार्मी, उसके ऊपर तो और ज़्यादा अच्छे होते हैं बिल्कुल। वो तो अगर आप उतार के लगाएंगे तो बिल्कुल रियल लगेगा। तो बस जी हमने ये इसके बाल हटा लिए थे ग्लू की हेल्प से। अब हम सारे लहसुन के ऊपर ये वाले बाल लगा देंगे और बिल्कुल ये एक रियल लहसुन का वो लगेगा गुच्छा। जब कोई डीआईवाई वायरल होता है, दिल बहुत कर रहा होता है उसको बनाएं। कभी कभी मटेरियल अवेलेबल नहीं होता और कभी कभी सब लोग बना रहे होते हैं तो फिर हम उनमें से पीछे हट जाते हैं। लेकिन ये वाला जो है मुझे बनाने में काफ़ी देर हो गई है। आपने जब ये वायरल हुआ था बनाया था या नहीं, मुझे लाजमी कमेंट्स में बताइएगा। यहाँ पर हमने जूट की रोप ले ली है, रस्सी मोटे वाली। इसको हम छोटी बारीक वाली रस्सी से हैंडल बना लेंगे। थोड़ा सा ऊपर से हम फासला छोड़ते हुए नीचे से अच्छे से इस रस्सी से लपेट लेंगे तो ये इसका खूबसूरत सा हैंडल बन जाएगा। तो बस ये रस्सी को खूब अच्छे से लपेटते जाइए। ये 3 रस्सियों का है। अब हमने नीचे एक चुटिया बना लेनी है और फिर हम इस चुटिया के ऊपर जितने भी हमारे पास लहसुन तैयार हुए हैं वो सारे हम इसके ऊपर अटैच कर देंगे। अगर आपके पास कोई पर्पल कलर के शॉपर हैं, आप पर्पल कलर के शॉपर के साथ प्याज भी बना सकते हैं। ग्रीन कलर के शॉपर के साथ शिमला मिर्च बन जाती है। रेड कलर के शॉपर के साथ आपकी हरी मिर्चें नहीं सॉरी लाल मिर्चें बन जाती हैं। हरे शॉपर के साथ आपकी हरी मिर्चें बन जाएंगी। शॉपरों के साथ भी बहुत अच्छे से डीआईवाईज बन जाते हैं। चलें कभी हम भी ट्राई करेंगे। नीचे हमने रस्सी को कुछ इस तरह से खोल दिया है तो ये लगेंगे इसके बाल। हमारा लहसुन का गुच्छा बनके तैयार हो गया है। आप लोग बताएं ये आपको कैसा लग रहा है। मुझे और मेरे बच्चों को ये बहुत प्यारा लग रहा था। बच्चे बार बार कह रहे थे आके कि मम्मा ये वाकई में रियल लग रहा है। मुझे भी ऐसा ही लग रहा था। अब आते हैं हम अपने अगले डीआईवाई की तरफ। ये मेरे पास है तौलिया। ये पुराना तौलिया है, काफ़ी घिस चुका है और बहुत पतला भी हो गया है। दिल तो कह रहा था इसी को इस्तेमाल कर लूँ, लेकिन इससे भी वोम और कूजी सा बहुत नरम और मोटे वाला मेरे पास ये वाला टॉवल था। ये बाथ टॉवल है। इसके मैं कुछ हिस्से पहले भी यूज़ कर चुकी हूँ डीआईवाई में। इसमें कोई दाग वगैरह लग गए थे, इतना ये इस्तेमाल हुआ नहीं है। तो बस जी ये हमने इस तरह के आपको टॉवल लंडे से मिल जाते हैं बड़ी आराम से और बहुत सस्ते में मिल जाते हैं। बहुत सारी चीज़ें आप घर में इसको ला के बना सकते हैं। कुछ कपड़े के इस तरह के पीसेस भी मेरे पास होते हैं। जब भी कपड़े स्टिच करती हूँ उनके जो भी पीसेस बचते हैं वो संभाल के रख लेती हूँ, क्योंकि नेक्स्ट टाइम डीआईवाई में काम आ जाते हैं। भले कपड़ा कितना भी छोटा क्यों ना हो, कहीं ना कहीं कोई ना कोई छोटा सा पीस तो बन ही जाता है।
بس جی ہم نے کپڑے کا ناپ کرتے ہوئے تولیہ بھی کاٹ لیا، اسی کے ناپ کا تولیہ کاٹ کے ارد گرد سے سلائی کر لیا۔ آپ کو میں ایک چھوٹا سا ریبن دکھا رہی تھی، وہ بھی ہم نے اندر کی طرف رکھ لیا تاکہ اس کا ہم لوپ بنا سکیں۔ چھوٹا سا ہم نے وقفہ چھوڑا تھا، اب اسی سے ہم اس کو سیدھا کر دیں گے تو ہمارا جی یہ بن گیا پاٹ ہولڈر۔ یہ پاٹ ہولڈر بھی، ٹی کوسٹر بھی، کوئی دیچکی گرم رکھنے کے لیے بھی ہمارا ایک عدد میٹ بھی بن سکتا ہے۔ اس کا سائز آپ بڑا چھوٹا بھی کر سکتے ہیں۔ تو ہم نے جو لوپ بنایا تھا اس کو اس ہینڈل سے اس کو لٹکانے میں مدد دے گا۔ اس کے اوپر اب ٹاپ سٹچ لگا لیں گے، جو ہم نے تھوڑا فاصلہ چھوڑا تھا وہ بھی سٹچ ہو جائے گا ساتھ میں۔ تو ہے نا پیارا سا، بہت زیادہ محنت بھی نہیں کرنی پڑی، بس ہم نے سمپل کپڑے کا ٹکڑا اوپر رکھ کے سلائی کیا ہے۔ ایک طرف سے تولیہ نظر آ رہا ہے، ایک طرف سے ہمارا یہ فیبرک نظر آ رہا ہے۔ بہت محنت نہیں ہے اس میں، سادہ سا کام ہے، ہر بندہ جس کو سلائی نہیں بھی آتی وہ بھی بنا لے گا۔ یہاں پر ہم نے جی ایک دل کی شیپ بنا لی تھی، دل بہت موٹا ہے یہاں پہ، تو ہم نے کاغذ کا دل بنایا تھا۔ تو یہاں پہ ہم کپڑے سے اس کو ناپ لیں گے اور کپڑے کو کاٹ لیں گے، بس اسی سٹرکچر کو ہم رکھ لیں گے ٹاول کے اوپر۔ ٹاول کے اوپر سے بھی ایک دل کاٹ لیا ہے میں نے۔ اب یہ 3 دل ہیں ان تینوں دلوں کو ہم سلائی کر لیں گے، تینوں دلوں کو نہیں بلکہ دونوں دل کو ہم ملائیں گے، اور وہیں جیسے ہم نے پچھلا چھوٹا بنایا ہے ہولڈر، وہیں اسی طرح سے ہم نے اندر کی طرف ریبن رکھتے ہوئے اس کو بھی سلائی کر لینا ہے، اور پھر ہم اس کو بھی سیدھا کر کے ٹاپ سٹچ لگا لیں گے۔ تھوڑی سی ایفرٹ سے ہمارے کچن میں چیزوں کو پکڑنے کے لیے، ہولڈ کرنے کے لیے پاٹ ہولڈر بن گئے ہیں۔ بعض دفعہ ہم اوون میں سے گرم گرم چیز نکالتے ہیں، اس کے لیے ابھی ہمیں کوئی بڑا سا رومال اٹھانا پڑتا ہے، آپ اس طرح کے چھوٹے چھوٹے سے گرم چیز کو اٹھانے کے لیے پاٹ ہولڈر بنا کے رکھ لیں گے، وہ بھی تولیے سے، تو آپ کی لائف کافی آسان ہو جائے گی، اور اوون کے ارد گرد ہی آپ اس کو ہینگ کر سکتے ہیں۔ یہ 2 عدد ہمارے بن چکے ہیں، میں آپ کو ہینگ کر کے دکھاتی ہوں۔ دل وائٹ کلر کا بڑا پیارا لگ رہا تھا، یہاں پہ میرے فریج کے ساتھ یہ میں نے ہک اٹیچ کیے ہوئے ہیں، اور یہاں پہ ہی میں ان کو بھی لگا دوں گی، اور ایک سائڈ پہ میں نے لیسن لٹکا لیا ہے۔ اس طرح کے ہک ایڈیسو ہک ہیں، یہ بازار سے ایزیلی مل جاتے ہیں، آج کل $1 شاپ سے بھی یہ مل جاتے ہیں یہاں اور پر اس بہت میں سے اچھے ہیں۔ مزید کپڑا جو بچ گیا تھا اس کا بھی ہم نے بھرپور استعمال کرنا ہے، جو بھی سائڈیں ہیں، دھاگے شاگے ہیں ایکسٹرا وہ کاٹ لیں گے۔ اور میں پہلے چھوٹے چھوٹے 2 پیسز ایسے ہی تیار کرنے لگی تھی، تو میں نے کہا یہ ہاتھ میں نہیں آنے، پورا پورا جنہیں بناؤں دا فائدہ، تو پھر میں نے کیا پھر ایک ہی بنا لیتے ہیں اور دل لگا کے بناتے ہیں اس کو۔ اس کے لیے میں نے جو کپڑا لیا ہے وہ اس طرح کا جرسی کا، میں اکثر DIYs میں یہ کپڑا یوز کرتی ہوں، یہ جرسی کا ہے۔ بات کا نچوڑ یہ کہ جرسی کا میں نے اس لیے استعمال کیا ہے کہ داغ دھبے اس پہ لگ جائیں، اس پہ صابن خوب لگ جاتا ہے، جاگ اچھی بن جاتی ہے، اور داغ شاگ اس پہ جمتے نہیں ہیں، اچھے سے نکل جاتے ہیں۔ مقصد یہی ہے اس جرسی والے کپڑے کو استعمال کرنے کا۔ کاٹن کا بھی کر سکتے ہیں، کاٹن پہ پھر جو داغ لگتے ہیں نا وہ نکلتے نہیں ہیں۔ اس طرح کے مائکرو فائبر ڈسٹر آپ کو بازار میں کافی مہنگے ملتے ہیں۔ ایک دن میرے ہسبینڈ کو اس کی قطرن مل گئی، تو کہتے ہیں یہ آپ کے پاس کہاں سے آ گئی قطرن، یہ تو بڑا مہنگا ہے، میں نے گاڑی صاف کرنے کے لیے ایسے پتہ کیے تھے، ان کے ساتھ شیشے بہت اچھے چمکتے ہیں۔ تو میں نے کہا جی میں نے تو ایک پرانا کوٹ کاٹا ہے، تو بس اسی میں سے یہ پیس بھی نکل آیا ہے، تو آج مجھے خیال آیا اس کو بہت عزت دینی چاہیے کیونکہ یہ مہنگا ہے۔ میں نے کیا کیا، نیچے آپ کے سامنے ہے کپڑا رکھا ہے، اوپر ہم نے موٹا کر کے فولڈ کر لیا ہے، کچھ اس طرح سے سلائی کر لیں گے تو یہ جی بآسانی ہمارا بن گیا۔ اس کے کونے بھی بلکہ آپ کو بتا دوں، اس طرح کر کے ہم نے جی کونوں سے کپڑا اندر کرنا ہے، اور نیچے جو ایکسٹرا کپڑا ہے اس کو اوپر کی طرف فولڈ کرنا ہے، کچھ اس طرح سے۔ اب یہ کافی موٹا ہے، اگر مشین نہیں ٹانکے لگاتی تو آپ سوئی دھاگے کی مدد سے بھی اس کو سلائی کر سکتے ہیں۔ جرسی کا کپڑا ہو اور ساتھ میں یہ موٹا کپڑا، جتنا یہ ڈبل ٹرپل لیئرز میں ہے، اس کو سلائی کرنا بڑا مشکل کام تھا۔ کونے وغیرہ میں نے اچھے سے سیٹ کیے، سلائیاں لگائیں سائیڈ کی، تو یہ ہمارا بن۔ اس کو ہم کلیننگ کرنے کے لیے، سلیب صاف کرنے کے لیے، چولہے صاف کرنے کے لیے بھی رکھ سکتے ہیں۔ اگر اس سے بھی بڑا تولیے کا پیس آپ لیں گے تو آپ ان کے اوپر برتن بھی ڈرائی کر سکتے ہیں۔ ہم سنک میں جب برتن دھوتے ہیں تو ساتھ پڑی باسکٹ میں ایسے ہی رکھتے رہتے ہیں، اور جب سلیب کے نیچے سلیب کے اوپر پانی کھڑا ہوتا ہے تو اس وجہ سے کھارے پانی کے داغ بن جاتے ہیں یا وائٹ کلر کے سٹین سے آ جاتے ہیں۔ تو اگر آپ ٹوکری کے نیچے بھی اس کو رکھ لیں اور ڈیلی دھوپ بھی لگوا لیں، یا پھر الگ سے بچھا کے اس کے اوپر برتن دھلے ہوئے ڈرائی کریں، تو آپ کے جو سلیب ہے وہ بھی داغ دھبوں سے بچ جائے گی، اور آپ کے برتن بھی بہت اچھے سے اس کے اوپر ڈرائی ہو جائیں گے۔ تو یہ دیکھیں، یہ ڈسٹنگ کے لیے بھی بہت اچھی چیز ہے۔
تو بس یہ کسی بھی قسم کا آپ کے پاس تولیہ ہے، تولیے سے آپ بہت کچھ بنا سکتے ہیں۔ ابھی بھی میرے پاس کافی اس کا پیس بچ گیا ہے، تو ہم پھر کبھی اس کا کچھ اور بھی بنا لیں گے۔ آپ کو سارے آئیڈیاز کیسے لگے ہیں مجھے اپنے لازمی کمنٹ سیکشن میں بتانا ہے۔ ویڈیو کیسی لگی ہے مجھے یہ بھی بتائیے گا۔ چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اپنا ڈھیر سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔